وہ सिद्दीक़ अकबर का नाम आना चाहिए। तेरे जुबान पे जब भी लफ्ज आए खालिद बिन वलीद का नाम आए, तेरी जुबान जब पुकारे और तू बुढ़ापे में जाने लगे और तेरे लफ्ज तेरे बाल सफेद होने लगे और तेरे जुमले टूटने लगे और इजराइल लेने पहुंच जाए और तेरे इर्द गिर्द दाएं बाएं लोग पूछे कि जिंदगी कैसे गुजर गई, तो फिर तू रो के कहे मैं अपनी हयाती तो कुर्बान थी वहां, मेरी मोहम्मद मोहम्मद पकींदे गुजर गई। मोहम्मद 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 पकींदे गुजर गई, अहद नाले अहमद सदींदे गुजर गई, मेरी सारी तो मुस्तफा के नाम की माला जपते गुजर गई। ये वाला इश्क करना, कभी रोया कर नबी के नाम की नात सुन के, आ ये इश्क करके भी देख, कभी आ और मेरे रसूल के नाम पे रो के देख, कभी आ और मदीने के नाम पे तड़प के देख, कभी एक बार उन गलियों का चक्कर तो लगा। ये तेरे इश्क को किसी ने गुमराह कर दिया है नौजवान। तेरे सीने जब रसूलुल्लाह का इश्क चमकेगा वो आंसू बन के छलकेगा, और जब तू मेरे मुस्तफ़ा से प्यार करेगा तेरा सजदा आबाद होगा। जब तू मेरे महबूब से मोहब्बत करेगा तेरी पेशानी सज जाएगी। जब तू मुस्तफ़ा से प्यार करेगा तो सुबह क़यामत हसन और हुसैन आएंगे, तेरा बाजू थामेंगे और कहेंगे पता है कि दुनिया में तू मदीना ढूंढता रहा, हमें पता है दुनिया में तू मदीना ढूंढता रहा और आज तू मेरे नाने को ढूंढ रहा है। आ तेरा दामन पकड़ के तुझे मुस्तफ़ा के पास ले चलते हैं। तू अपने इश्क को दरूद पाक पढ़ ले। तोड़ दो वो मोबाइल इसमें किसी औरत का फोन आता है और काट दो उस नेट की तार जिस तार ने तुम्हें बीबी से जोड़ के मोहम्मद के साथ तुम्हारा कनेक्शन कटवा दिया है, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से तुम्हारा रिश्ता कटवा दिया। वो काट दो तार। एक ही इश्क रहेगा ना सीने में। एक घर में दो लोग तो नहीं ना रह सकते। अगर यहाँ बीबियां रखनी है तो रसूलुल्लाह का इश्क कहाँ आएगा? अगर यहाँ तुमने बाजार रखना है तो फिर घर कैसे आएगा? रसूलुल्लाह का इश्क पैदा कर, मोहब्बत पैदा कर, प्यार पैदा कर। तेरा भी दिल करे कि मैं भी कभी तैयब की तरह शहीद हो जाऊं, मैं भी कभी शहादत मेरा मुकद्दर बने। तुम्हें इश्क की दास्तान ना, एक छोटी सी दास्तान ना सुनाऊं इश्क की, छोटी सी कहानी इश्क की, मुख्तसर सी। साद बिन अबी वकास, उमैर बिन अबी वकास, दो भाई हैं। बदर का दिन है, उमैर छुपता फिर रहा है। हजरत उमैर कभी इस कोने में, कभी उस कोने में, कभी इधर कभी उधर। साद बिन अबी वकास पर छुपता क्यों है? कहने लगे उम्र थोड़ी है, इश्क जवान है। उम्र थोड़ी है, इश्क उरूज पे है। मुझे लगता है हुजूर मुझे बदर के मौके पे साथ नहीं लेके जाएंगे। सोच रहा हूँ कहीं छुप छुप के ना चला जाऊं। मैं अब इश्क लगा सी खेडा खेड दी नूं ते मैनू खेडा भुल गईयां। मैनू इश्क लगा सी खेडा खेड दी नूं मेरियां भुल गईयां। मैं कजल पत यार दे वेखने नूं फिर ओदी याद च रोंदियां ही डुल गईयां। हैदर शाह इस गली में कदे ना रुलदी, पर हुण रुलदी रुल गईयां। हज़रत उमैर बिन अबी वकास कहने लगे उम्र थोड़ी है, पता नहीं क्या हुआ, इश्क जवान हो गया है, हुजूर लेके नहीं जाएंगे, छुपता फिर रहा हूँ। हज़रत साद बिन अबी वकास कहने लगे तू अजीब आदमी है, कोई नबी की आंखों से भी छुप सकता है? तो किससे छुप रहा है तुझे पता है? कुछ छुप सकता है मुस्तफा की आंखों से? चल मैं तुझे हुजूर के पास ले जाऊं। दामन थामा। कहने लगे हुजूर ये मेरा छोटा भाई है, कहता मैंने जाना है, और हुजूर छुपता फिर रहा है। हुजूर ने फरमाया नहीं भाई, मैंने तो नहीं लेके जाना, तेरा कद भी छोटा है, तू है भी कमजोर, रूप भी नहीं ते मेरा रंग भी नहीं, तो मैंने यार मनान दा टंग भी, तू तो नहीं ना जा सकता, तू छोटा है। साद बिन अबी वकास कहते हैं एड़ियां उठा के ना हुजूर के सामने, इश्क लगा सी खेडा खेड दी नूं, एड़ियां उठा के ना पंजों के बल, तो कहते मेरे पीछे हो गए। कहने लगे हुजूर कद तो मेरा ऊंचा है, कद तो देख ले, और बाकी ताकत की बात है तो कुश्ती करा ले। ये पता किसके लिए? कि मैं तेरे नाम पे कुर्बान होना चाहता हूँ।
سونے میرا دل کرتا ہے میں تیرے نام پہ قربان ہو جاؤں, تیرے نام کی مالا جپتے زندگی گزارتی, میرا جی کرتا ہے میں تیرے نام پہ. عشق دیکھو نا جوانوں, یہ ہے عشق. کشتی ہونے لگی, حضور سامنے کھڑے ہیں, تو چھوٹا بھائی نہ رو پڑا اور بڑے سے کہتا ہے یار تو سلیکٹ ہو ہی گیا ہے, اور جس کو حضور سلیکٹ کر دیں کبھی ریجیکٹ نہیں کرتے, تو ہو گیا ہے, مہربانی کرنا تو گر جا, تو گر جانا. حضرت عمیر بن ابی وقاص نے بات کہی, بڑا بھائی تو بھائی ہوتے ہیں نا. کشتی ہوئی تو سعد بن ابی وقاص زمین پہ, عمیر سینے پہ. حضرت ابو ہریرہ فرماتے ہیں میرے نبی کی آنکھوں میں آنسو آئے, حضور روئے اور فرمایا کیسی عجیب کشتی ہے کہ جبریل بھی ہنس رہے ہیں, یہ کیسی عجیب کشتی ہے. رسول پاک نے فرمایا مجھے تیرا بھی پتہ ہے, جس نے کہہ کے گرایا ہے اور جو گرا ہے مجھے اس کا بھی پتہ ہے. فرمایا تیاری کرو, دونوں آؤ. روئے دونوں بھائی گلے سے مل کے. اس نے کہا مبارک ہو, تو بھی قبول ہے, میں بھی قبول ہوں. سعد بن ابی وقاص تو بچ گئے اور جناب عمیر میدان بدر میں شہید ہو گئے. چھوٹا بھائی شہید ہوا, دوست تو ایسے نصیب کسی کے ہوں گے. کہتے ہیں حضور نے نا دونوں گھٹنے زمین پہ رکھے اور ان کے چہرے پہ خون تھا, میرے نبی صاف کر رہے ہیں, حضور خون صاف کر رہے ہیں. صحابہ دائیں میں, اور میں پیچھے ہٹ جاؤ نا, پیچھے ہٹ جاؤ, پیچھے ہٹو. 2 قطرے میرے حضور کے گرے اور نبی کریم نے فرمایا پیچھے ہٹو, تم بعد میں زیارت کر لینا, پہلے فرشتوں کو تو دیکھ لینے دو, پیچھے ہٹو, دیکھ لینے دو. میرے نوجوان باز آ جا, باز آ جا, بات مان لے, واپس آ جا. تو کسی عورت کے حسن میں پھنسنے کے لیے نہیں آیا, تو حسن محمد کے لیے پیدا کیا گیا, تو حسن محمد کے لیے پیدا کیا گیا ہے. تو نے تو ان جلووں کا طواف کرنا ہے, تو کہاں پھنس گیا ہے. یہ تیرے علاقے کی بیٹیاں ہیں, یہ تیرے محلے کی بیٹیاں ہیں, تجھے تو ان کا محافظ بننا تھا. یہ تیرے مصطفیٰ کا کلمہ پڑھنے والی بچیاں ہیں, تجھے تو ان کی نہیں, اگر کوئی بھٹکنے لگتی تو تجھے تو اس کے سر پہ چادر دینی تھی کہ باز آ جا. رسول اللہ کا نام لینے والی جو ہوتی ہیں وہ سیدہ فاطمہ کے پردے کی وارث ہوتی ہیں. تجھے تو انہیں سمجھانا تھا, اور تو اس نشے میں الجھ کے, اس چکر میں پھنس کے تباہ ہو گیا, اور تو نے تباہی کر لی. آسن حضرت ہارون بن موسیٰ کہتے ہیں میں تابعی ہوں. کس کے شاگرد ہیں؟ حضرت انس بن مالک کے رضی اللہ تعالیٰ عنہ, حضور کے غلام کے, جنہاں نے دل پر جانی ڈٹھا او اکھیاں ہی تک لئیاں. غلام کے غلام, غریب آدمی, ٹوکریاں, چھوٹی چھوٹی ٹوکریاں پھال رکھنے والی بیچ کے گزارا کرتے ہیں. ایک دروازے کے آگے سے گزرے تو گھر والوں نے اندر بلا لیا, کہتے ہیں محل ہے, ملکہ بیٹھی ہے. ملکہ کہنے لگی تو بڑا حسین و جمیل ہے, آ میرے ساتھ منہ کالا کر. کہتے نظر جھوک گئی, کہنے لگی تو نے میرا صرف حسن دیکھا ہے, میرے دل میں جو میرے نبی کا عشق ہے وہ نہیں دیکھا. تو نے میرے دل میں جو میرے مصطفیٰ کا عشق ہے. اور بویا کس نے؟ انس بن مالک نے. انس بن طیبہ سے منگائی جاتی ہے, سینوں میں رچائی جاتی ہے. توحید کی میں پیالوں سے نہیں نظروں سے پلائی جاتی ہے. میں نے انس بن مالک سے فیض لیا محبت کا. کہنے لگی جتنے پیسے تو کہے گا, اتنے پیسے. جوانوں, نہ کسی غیر مسلم بی بی کے قریب جانا بن نکاح کے, صرف پیسہ اکٹھا کرنے کے لیے, صرف جو ہے وہ پاسپورٹ لینے کے لیے, کاغذ بنوانے کے لیے. یہ دیکھ نبی کے ماننے والے کیسے ہوتے. کہا نا تو نے دیکھا نہیں ہم کون ہیں؟ پاک رسول کے ماننے والے, پاک نبی کا, پاک قرآن پڑھتے ہیں, پاک دین ہے ہمارا, ذہن بھی پاک, نظر بھی پاک, عقیدہ بھی پاک, نظریہ بھی پاک. اللہ نے ہمارے سینے بھی پاک رکھے ہوئے ہیں. خبردار. اس نے کہا اگر تو بات نہیں مانے گا تو سزا دوں گی. کہنے لگے دے لے. اس نے کہا اچھا تو تب بھی نہ باز آیا تو بادشاہ سے کہوں گی اس نے میری عزت پہ ہاتھ ڈالا ہے. کہنے لگے میں نے باتھ روم جانا ہے. چھت پہ چڑھے, سب سے اوپر والی. ایک روایت تو یہ ہے کہ باتھ روم اوپر تھا, پخانہ کیا تو وجود پہ مل لیا.
پخانا کیا تو وجود پہ، اور پھر چھت سے چھلانگ لگا دی. کہتے ہیں یوں زمین پہ آیا کہ جیسے ماں گود میں اٹھا کے بیٹا زمین پہ نہیں رکھ دیتی. کہتے ہیں جلدی سے نلکے کے قریب گیا، اپنا وجود دھویا، آنکھ کھولی تو سامنے خوبصورت چہرہ، نورانی آنکھیں، خوشبو ہی خوشبو. میں نے کہا آپ کون ہیں؟ تو کہنے لگے میں یعقوب کا بیٹا یوسف ہوں، حضرت یوسف علیہ السلام ہوں. پتہ ہے تجھے زمین پہ کس نے رکھا ہے؟ کہا نہیں. کہنے لگے تو پاک جوانی والا ہے، تو پاکیزہ نظر والا ہے، تو پاک سوچ والا ہے. حضرت جبریل پہلے وحی لے کے آتے تھے، آج ایک بار پھر زمین پہ آئے ہیں، پر پہ بٹھا کے تجھے زمین پہ چھوڑ گئے ہیں، پر پہ بٹھا کے زمین پہ چھوڑ گئے ہیں، اور کہا آجا سینے سے لگ جا. تو نے وہ کام امتی ہو کے کیا ہے جو میں نے نبی ہو کے کیا تھا، آجا سینے سے لگ جا. سینے سے لگ گئے. کہتے ہیں ایسی خوشبو آنے لگی جو کسی کے پاس سے نہیں آیا کرتی تھی. جدھر جاتے لوگ کہتے ہیں یہ تو خوشبوؤں والا بابا ہے، خوشبوؤں والا بابا. لوگ کہتے ہیں وہ انتقال کر گئے تو ان کی قبر کی مٹی سے بھی خوشبو آیا کرتی تھی.